अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जियो टीवी के ड्रामा सीरीज़ जानिसार में हम देख रहे हैं कि किस तरह से कशमाला जो है वो नौशेरवा और दुआ की ज़िंदगी में जहर घोलने के लिए पहुंच गई है शहर, और इस बात के लिए उसने सहारा लिया है अपनी बेटी का। जी नाज़रीन, आपने सही सुना, अपनी बेटी का। कोई औरत इस हद तक भी गिर सकती है कि अपने माँ के दर्जे से ही नीचे उतर आए, और उसने अपनी बेटी की बीमारी का बहाना लगाकर उसने शहर जाने की ठानी। और उसके दिल में मकसद अपनी बेटी का इलाज करवाना नहीं था, बल्कि मकसद तो कोई और ही था। उसके दिल में जो आग जल रही है, जुनून की, इंतकाम की और नफ़रत की, और इसकी वजह है नौशेरवा। नौशेरवा से उसकी मोहब्बत इस हद तक आगे बढ़ चुकी है कि अब उसको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, ना ही अपने रिश्ते, ना अम्मा साईं, ना बाबा साईं, और सबसे बढ़ के उसके अपनी औलाद भी नज़र नहीं आ रही। तो नाज़रीन, वो पहुंच जाती है शहर और वहाँ पर नौशेरवा को कहती है कि गुड़िया की तबीयत बहुत ख़राब है। और नौशेरवा जो है वो फ़ौरन ये सुन के बहुत परेशान हो जाता है, और फिर वो इलाज करवाता है गुड़िया का शहर के सबसे अच्छे हॉस्पिटल में। और कशमाला को अपनी बेटी की बीमारी की फ़िक्र तो बिल्कुल भी नहीं है। फ़िक्र है उसको तो सिर्फ़ एक चीज़ की, कि किस तरह से नौशेरवा जो है वह दुआ पे अपनी जान निसार कर रहा है, और दुआ भी जो हर वक्त वो नौशेरवा की मोहब्बत का दम भरती है। उन दोनों की एक दूसरे के लिए मोहब्बत देखकर अंदर ही अंदर जल रही है कशमाला एक आग में, और इसी वजह से वो इंतकाम लेना चाहती है इन दोनों के दरमियान दूरी बढ़ाकर, और इन दोनों के दरमियान कुछ ऐसा करना चाहती है कि नौशेरवा जो है वो दुआ को हमेशा हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर करे। अब नाजरीन, अब वो शहर तो पहुंच ही चुकी है, और अब उसका अगला मकसद है दुआ के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हासिल करना। और अब उसको मालूम होता है फ़िज़ा का और सरफराज का और दुआ का सारा किस्सा, और वो तो हैरान ही रह जाती है। उसका दिमाग तेज़ी से चलने लग पड़ता है, और उसके दिमाग में एक शैतानी मंसूबा आ जाता है। दरअसल वो सरफराज को इस्तेमाल करना चाहती है, और इसके लिए वो सरफराज के घर का पता लगवाती है और पहुंच जाती है नाजरीन उससे मिलने। सरफराज को जब फ़ोन करके कहती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, तो सरफराज उसको कहता है कि आप कौन हैं और मुझसे क्यों मिलना चाहती हैं। तो वो कहती है कि मैं तुम्हें ये सब कुछ मिलकर ही बताऊँगी। तो सरफराज सोचता है कि आखिर ये औरत कौन है और मुझसे बार बार मिलने का इसरार क्यों कर रही है, तो चलो एक दफ़ा मिल के देख ही लेते हैं। तो बिलाखिर वो दोनों एक दूसरे से मुलाकात करते हैं। तो जब उसको कशमाला कहती है कि मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ और तुम मेरी मदद कर सकते हो दुआ को नौशेरवा की ज़िंदगी से निकालने के लिए, तो सरफराज उसको कहता है कि आखिर आप हैं कौन जो मुझे भी जानती हैं, दुआ को भी जानती हैं और नौशेरवा को भी। तो वो आगे से बताती है कि मैं नौशेरवा की पहली बीवी हूँ। ये सुन के सरफराज तो हैरान ही रह जाता है और कहता है, वाह क्या किस्मत पाई है नौशेरवा गजनवी ने, दो दो बीवियाँ और दोनों बला की खूबसूरत, और ये तो मालदार भी है। तो वो सोचता है कि अगर ये मुझसे कोई काम निकलवाना चाहती भी है तो मैं इससे अच्छे है खासे पैसे ऐंठूँगा। तो कशमाला उसको कहती है कि तुम ही वो शख्स हो जो मेरी मदद कर सकता है, और तुम्हारा भी मतलब पूरा हो जाएगा, क्योंकि तुम भी दुआ से इंतकाम लेना चाहते हो और उसको नीचा दिखाना चाहते हो, और मैं भी दुआ को नौशेरवा की ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए निकालना चाहती हूँ। अब नाजरीन देखते हैं कि वो ये प्लानिंग करते हैं, क्योंकि कशमाला तो 2-3 दफ़ा पहले भी दुआ को मारने की कोशिश कर चुकी है, और वो सरफराज को कहती है कि तुम दुआ को जान से ही मार दो, या फिर तुम उसको अगवा करके किसी ऐसी जगह पे फेंक आओ जहाँ से वो कभी वापस ना आए। तो सरफराज उसकी बात सुन के हैरान रह जाता है। वो कहता है कि आखिर मैं ऐसा काम क्यों करूं, और मुझे इसमें क्या फ़ायदा है, क्योंकि अगर मैं पकड़ा गया तो मेरी तो ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। तो कशमाला कहती है कि मैं तुम्हें इतना पैसा दूंगी और मैं तुम्हें किसी बाहर के मुल्क में सेटल करवा दूंगी तुम्हारी पूरी फैमिली के साथ, और किसी को तुम पे शक भी नहीं होगा। तो सरफराज कहता है कि अगर नौशेरवा गजनवी को ये सब पता चल गया तो वो तो मुझे वैसे ही मार देगा। तो कशमाला उसको कहती है कि तुम इसकी फ़िक्र ना करो, उसको पता बिल्कुल भी नहीं पता चलने पाएगा। और नाज़रीन खुदा की करनी देखिए कि ये सारी बातें जो हैं वो खिज़र जो है सुन लेता है। अब खिज़र को जब सरफराज की और कशमाला की इस
خفیہ ڈیل اور اس شیطانی منصوبے کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو وہ حیران رہ جاتا ہے اور وہ سوچتا ہے کہ میں کس طرح سے دعا کو یہ ساری باتیں بتاؤں تاکہ وہ الرٹ ہو جائے اور ان لوگوں کی اس منصوبہ بندی سے وہ محفوظ رہ سکے۔ تو ناظرین، دوسری طرف کشمالہ جب گھر جاتی ہے تو دیکھتی ہے کہ دعا کس طرح سے اس گھر میں کتنی شان کے ساتھ رہ رہی ہے، تو اس کو آ کر کہتی ہے کہ تم میرے ہر وار سے بچ چکی ہو دعا، لیکن اس دفعہ جو میں وار کروں گی نا تو اس سے تو تم بالکل بچ نہیں پاؤ گی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نوشیروان کی زندگی سے چلی جاؤ گی۔ تو دعا اس کو کہتی ہے کہ تم آخر اتنی زہر آلود کیوں ہو، تم مجھ سے اتنی نفرت کیوں کرتی ہو، اور مجھے تم نے نوشیروان کی زندگی سے نکال بھی دیا تو تمہیں آخر کیا ملے گا؟ نوشیروان تو ہمیشہ مجھ سے محبت کرتا رہے گا اور اس کو تو معلوم ہو ہی جائے گا کہ تم نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا ہے، تو کیا وہ تمہیں ایسے ہی جانے دے گا؟ کیا وہ تمہیں چھوڑ دے گا؟ تو کشمالہ کہتی ہے کہ تم نہیں جانتی میں تم سے کتنی نفرت کرتی ہوں، اور جس دن سے تم نوشیروان کی زندگی میں آئی ہو اس دن سے میں پل پل مر رہی ہوں، اور میں تو نوشیروان غزنوی کی محبت کی ایک نظر حاصل کرنے کے لیے کب سے ترس رہی ہوں۔ تم نے میری زندگی خراب کر دی ہے اور اب تم کو اس کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا، اور یہ گھر جو ہے جو نوشیروان نے بڑی محبت سے تمہارے نام کیا ہے، یہ گھر بھی اب تم سے چھن جائے گا۔ تو دعا اس کو کہتی ہے کہ مجھے تو اس گھر کی ضرورت ہی نہیں، نہ مجھے نوشیروان کی دولت سے کوئی مطلب ہے، میں تو صرف نوشیروان سے محبت کرتی ہوں کیونکہ نوشیروان نے مجھے اپنا نام دے کر، مجھے اپنی عزت دے کر انہوں نے میرا سب کچھ لے لیا ہے اور مجھے ان کی دولت سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ تو ناظرین، آپ کو ہم یہ بھی بتا دیں کہ کشمالہ جو ہے اس کو نوشیروان کے ساتھ ساتھ نوشیروان کی ساری دولت کا بھی لالچ ہے، کیونکہ اس نے اپنے ہسبینڈ کو بھی اسی طرح سے ہی مروایا تھا، کیونکہ وہ شروع سے ہی نوشیروان سے محبت کرتی تھی اور اس نے نوشیروان تک پہنچنے کے لیے اپنے خاوند کو بھی راستے سے ہٹا دیا تھا۔ اور ناظرین، یہ بعد میں ہمیں پتہ چلے گا کہ کس طرح اس نے ایک زہریلی چیز دے کر اپنے شوہر کو کھلا دی تھی اور بعد میں اس کو گولیوں کا نشانہ بنا دیا تھا، اور یہ الزام اس نے دوسروں پہ لگا دیا تھا کہ ہمارے مخالف دشمنوں نے میرے شوہر کو ختم کر دیا۔ اور جب یہ حقیقت آخر کار نوشیروان پہ کھل ہی جائے گی، کیونکہ اس کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ دعا پہ یہ جان لیوا حملے کس نے کروائے ہیں، لیکن صرف وہ بابا سائیں اور اماں سائیں کی وجہ سے ابھی تک خاموش ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ گھر کی بہو پر اس طرح کے الزام لگائے جائیں اور لوگوں میں پھر اس کی بدنامی ہو۔ اب ناظرین، ہم یہ دیکھیں گے کہ کس طرح سے کشمالہ جو ہے وہ سرفراز کے ساتھ مل کے دعا کو مارنے کا پلان بنائے گی، لیکن اسی ٹائم خضر جو ہے یہ ساری پلاننگ جا کے نوشیروان کو بتا دے گا اور نوشیروان جو ہے وہ موقع پر آ جائے گا اور سرفراز کے سر پہ پستول رکھ کے اس کو کہے گا کہ تم کیوں دعا کے پیچھے پڑے ہو، اور تمہیں میں نے پہلے بھی وارن کیا تھا کہ دعا سے دور رہو، لیکن تم شاید مرنا چاہتے ہو میری اس بندوق کی گولی سے۔ تو سرفراز جو ہے وہ آخر کار کشمالہ کا نام لے لے گا اور کہے گا کہ اس ساری بات کے لیے مجھے کشمالہ نے کہا تھا۔ تو سرفراز کی زندگی تو برباد ہوتی ہی ہے ہمیشہ کے لیے۔ پہلے بھی فضا اس کو جیل میں بھجوانا چاہتی تھی اور اب تو غزنوی جو ہے اس کو پتہ چل گیا ہے کہ سرفراز کی پلاننگ کیا ہے، لیکن فی الحال وہ کشمالہ کے ساتھ ڈیل کرے گا اور کشمالہ کو کس طرح سے وہ پولیس کے حوالے کرے گا اور اماں سائیں اور بابا سائیں کے سامنے بھی وہ کشمالہ کی حقیقت رکھے گا۔ پھر ناظرین دیکھتے ہیں کہ اماں سائیں اور بابا سائیں جو ہیں وہ کشمالہ کی کیا قسمت کا فیصلہ کیا کرتے ہیں، اور مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ کشمالہ کے جو بچے ہیں وہ کشمالہ سے لے لیے جائیں گے اور غزنوی کی تحویل میں دے دیے جائیں گے، اور دعا جو ہے وہ ان بچوں کی پرورش کرے گی اور کشمالہ کو حویلی سے نکال دیا جائے گا اور شاید اس کو پولیس کے حوالے بھی کر دیا جائے۔ لیکن سرفراز کا انجام ناظرین بہت ہی برا ہونے والا ہے، کیونکہ ادھر سے فضا بھی اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے اور پولیس میں وہ FIR بھی شاید کروا دے، اور ادھر سے نوشیروان غزنوی جو اس کو بہت غصہ ہے کیونکہ وہ دعا کے خلاف پلاننگ کر رہا تھا، اور شاید مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ نوشیروان غزنوی کی بندوق کی گولی کا نشانہ سرفراز اینڈ میں بن جائے گا، اور اس طرح سے ناظرین یہ ڈرامہ اپنے اختتام کو پہنچے گا۔ اس ڈرامے کی اگلی اپڈیٹس جاننے کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔